बोलो। नहीं। किस चीज के मेंबर थे? काठी ऊँटों के कजाबे। कजाबे। जी कजाबे जी। जी जी। और अब जाहिर बात है इतना तो हुआ होगा, तवज्जो दे आप, अता इतना तो हुआ होगा कि जब सारे जमा हुए एक मोहलत दी, एक ऑप्शन दिया हमारे पैगंबर ने, एक ऑप्शन भी दिया जी कि जो चले गए हैं वो ला लो, बेशक बेशक बेशक, और जो आ रहे हैं इंतजार कर लो। जी जी। ये हमारे जनाब भाई हारून साहब तशरीफ ला रहे हैं। जी आइए तशरीफ लाए, मैं दिल से खैर मकदम कहता हूँ, तशरीफ अता जी। तो कम से कम वो इंसान अलग हुए होंगे जी जी। और उन ऊंटों को थोड़ा सा अलग किया गया होगा, तो लेकिन कितनी दूरी होगी इंसानों में और ऊंटों में, कितनी दूरी होगी जी बताएं जरा मुझे आप तारीख से। काफी दूरी। लग इतनी दूरी थी जहां तमाम 1.25 लाख सहाबी थे। जी गजाबे उतार दिए गए, ऊपर नीचे रख के मेंबर बना दिया गया। क्या कहें। ऊंट की गर्दन हिल रही है, घंटियां बज रही हैं, 1.25 लाख सहाबा है, शोर है जी, एक हंगामा है, शोर है, एक हंगामा है। रब ने फरमाया जिब्रील एक ऐसा माहौल पैदा कर, तवज्जो दे, जिब्रील एक ऐसा माहौल पैदा कर, जब मेरा हबीब अर्श पे आया था ना, मेरा हबीब अर्श पे आया था तो सारे हरकत तो सकूनात को जम कर दिया गया था, खामोश हो गया था। ऐसा ही माहौल पैदा बिल्कुल जमाने को, और मेरा हबीब से निसार एक बात कहता है कि शबे मेराज, रात मेराज में वहां भी वहां कमाल था, और यहाँ भी आपका कमाल। सहाबी से पूछो 1.25 लाख में कुछ तो जगह घिरी होगी, कुछ तो मैदान घेरा होगा। घिरा होगा। ये साउंड पैगंबर की आवाज थी, रसूल बेशक सहाबी कह देते कि मेरे कानों में आवाज नहीं है। साउंड, ये क्या था? नहीं तो रसूल कहते हैं, कोई नाम तो रिसालत है। बेशक 18 जिलहिज, बुखारी, तिरमिजी, शुमाइल तिरमिजी, अबू दाऊद, मुस्लिम, सियासता की 6 मजबूत किताब, इसके अलावा जितनी भी हदीसें हैं, टुकड़ा कहीं ना कहीं इस हदीस का जिक्र है। इतनी मजबूत हदीस का इनकार कर देना यजीद से भी तो मौला और हरामजादों से कुछ ना बना। बेशक जो दे दोस्तों, ये मेरी जबान नहीं बोल रही है, ये अली का प्यार है। इस मोमिन के दिल में फातिमा नहीं, अली नहीं, इमाम हसन नहीं, हसन नहीं, इमाम नहीं, उसको मोमिन कहलाने का हक नहीं है, कहलाने का नहीं है। और निसार तो यहाँ तक कहता है कि जिनके सीने में अहले बैत फितरते औलादे रसूल यानी की मोहब्बत नहीं, उस पे नमाज फर्ज नहीं है। बेशक क्या
کی ولایت کا واہ واہ۔ اعتراف نہیں، ہزار سجدے کرے پر گناہ معاف سے، اور بدن میں حج کا لباس، یہ تیرے نصیب کا چکر ہے کوئی طواف؟ زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ واہ واہ کیونکہ ایمان ہے۔ بے شک ایک ہی لفظ کہہ رہا ہوں میں، ایمان نام ہے، علی ہے تو حضرت فاطمہ ہے، بے شک علی ہے تو امام حسنین ہے، علی ہے تو علی ہے، اور اگر نہیں ہے کچھ بھی تو ایمان نہیں ہے۔ من کنت مولا، کچھ نہ چلا تو کیا کہہ دیا؟ یہاں مولا بمانا دوست ہے، یہاں مولا بمانا دوست ارے ہم تو اس سے بھی راضی۔ دوست سے بھی راضی نبی نے کہا میں جس کا مولا، اس کا تو پہلے یہ طے کر دو کہ تم نبی کو دوست مانتے ہو یا یار مانتے ہو؟ ابھی تک تو بات پہ پہنچنا ہے یار۔ پہلے رسول علی کو دوست کہہ دو گے چل جائے گا، مولا کائنات کو چل جائے گا، بے شک لیکن نبی کو دوست کہو گے، نبی نہیں مانو گے، رسول نہیں مانو گے، غیبتا نہیں مانو گے، مخبر صادق نہیں مانو گے، مزمل نہیں مانو گے، مدثر نہیں مانو گے، صاحب لولاک نہیں مانو گے، صاحب رضا نہیں مانو گے، مانو گے آنے یہ دوست۔ اگر نبی کو دوست مانتے ہو تو مولا علی کو بھی دوست مانو۔ بے شک اور اگر تم نے نبی کو دوست مان لیا تو شاید کوئی تیسری جہنم تیار کیا، یہ جہنم میں شاید عذاب کم ہو۔ حقیقت ہے کہ دوست تو برابر کا ہوتا ہاں، کیونکہ دوست تو برابر کھائے۔ وہ دوست کیسا یار جو خود پیٹ بھر لے اور دوست کو بھوکا رکھ دے؟ کیا کہنا وہ دوست کیسا؟ یہ کچھ نہیں، یہ بغض علی ہے بس۔ بے شک یہ کچھ نہیں ہے، لفظ ہے بغض علی ہے۔ اور جتنی محنت ہو رہی ہے نا جی ان کو مٹانے کے لیے رب نے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو ان کے پول کھولنے کے لیے پیدا کر رہا کر دیا ہے کر ہی رہا ہے، شان رہا ہے وہ۔ اور سنو، اگر کوئی پول بھی نہ کھولے نا، اگر کوئی پول بھی نہ کھولے تو ہمارے لیے تو ہمارا قرآن کافی ہے۔ بے شک اور اس نے کہہ دیا نا ورفعنا لک، اے نبی ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا۔ سبحان اللہ توجہ دے یار، اے نبی ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا، سبحان اللہ اے نبی ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا۔ توجہ دے، اے نبی ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا۔ نبی فرماتے ہیں میرا نور علی کا نور، بے شک کیا کہنا جدا کر دو، کیسے کرو لاؤ ایسا کوئی چھوڑا کیا کروں جو نور کو جدا کرے، جو نور کو جدا کرے۔ جدا کرنے کی کوشش کی گئی، حقیقت زبان رسالت بول پڑی۔ کیا کروں جدا کرنے کی کوشش کی، زبان رسالت بول پڑی کہ تجھے باغی گروہ والے بولا، کیا باغی گروہ والے بلائیں گے اور جہنم کی طرف لے جائیں گے اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں۔ کہاں جانا اور ایک بات سنو میرے یارو، یہ جو چل رہی ہے نا میرے بھائی، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میرے بچوں، یاد رکھنا ایک جگہ تھک جاؤ گے زندگی سے۔ بے شک جن حدیثوں کو چھپایا گیا وہ حدیثیں آج کھل گئی کھل گئی، سامنے آ گئی۔ سب ارے نبی نے برملا کہہ دیا، اے باپو، کیا کہ اے ماؤں، اپنے بچوں کو 3 چیز سکھانا، کیا کہنے اپنے بچوں کو 3 چیز 3 چیز سکھانا، نبی سے محبت، کیا کہ قرآن سے محبت، سبحان اللہ اور میری سبحان اللہ سبحان اللہ یہ قرآن ہے۔ بے شک نبی کی زبان ترجمہ قرآن، بے شک نبی کی زبان ترجمہ قرآن ہے۔ بے شک تو ایک حدیث نہیں، ہزارہ انگنت
حدیثیں ایسی ہیں لیکن اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. کرسی ڈال دو تو جا رہا ہاتھ میں سیاہی لیے بیٹھے حضرت, جی جی ہاتھ میں روشنائی سمجھتے نا, جی سیاہی لیے بیٹھے. جہاں آپ نے علی کا ذکر کیا تھپا لگا دیا, بے شک بس اسی سیاہی والی ہاتھ سے تھپا لگا دیا. ارے یار یہ تو شیعہ ہو گیا, کیا کہیں یہ تو. شیعہ ہو گیا. اب ایک چیز ایمانداری سے بتا دوں جی جی, حضرت نعمان بن ثابت, حضرت نعمان بن صاحب نعمان بن ثابت المعروف ابو حنیفہ, سبحان اللہ. المعروف ابو حنیفہ امام ابو حنیفہ امام اعظم, توجہ ہے, حقیقت امام شافعی, امام حنبل, امام مالک. ارے یار بڑے فخر سے تم چاروں کی اقتدا کر رہے ہو. جی ارے بھائی ہم تو یہاں باندھیں گے کیونکہ ہم شافعی آباد, کیا دقت ہے؟ ہم یہاں باندھیں گے کیونکہ ہم حنفی ہیں. حنفی آباد. تو صرف یہاں کے لیے حنفی ہو, یہاں کے لیے شافعی ہو, یہاں کے لیے حنفی ہو, ہاتھ کھولنے کے لیے مالکی ہو, ہاتھ جھاڑنے کے لیے حنبلی ہو. صرف نماز میں تقلید یاد آئی جی, اور دوسرا قول یاد نہیں آیا. امام ابو حنیفہ حضرت نعمان بن ثابت نے کہا جو علی کا غدار ہے وہ اللہ کا یہاں باندھ لیا. حنفی ہے, کس بات کے حنفی ہو, کس بات کے حنفی ہو؟ حنفی وہ ہے, سمجھ ہوتے آپ, سنی صحیح العقیدہ. حنفی وہ ہے جو امام اعظم کی تقلید اور امام چاہی ہو سامنے ہو جاتا تھا تو امام ابو حنیفہ بیٹھنے کی نہیں رکھتی. کیا کہیں, واہ واہ, یہ ہے تقلید. بے شک امام شافعی نے فرما دیا اگر اہل بیت سے محبت رفس ہے, رافضی. کیا کہنے. امام شافعی, امام مالک اور امام حنبل نے فرما دیا جی, جس کا ترجمہ حضرت اقبال نے فرما دیا کہ بس اسلام کے دامن میں بس اسلام اس کے ید اللہ. ڈھونڈو اسلام, کہاں ڈھونڈو, تلاش کرو اسلام. کیا کہیں. اسلام اگر ہے تو فاطمہ, بے شک کوئی حسن, کوئی کیا کہیں. نصاب توبہ کرتا ہے, ایک پارا سا دکھا دو 30 پاروں میں. جی ارے کہیں اور الزام نہ چلانا, ان مولویوں کا تو 40 پارے کر دیے. 40 کر. تو اس کا مطلب تو 10 پارے کہیں گھوٹالا ہو گیا. اللہ فرماتا میں ہوں حافظ, اس کی حفاظت میں کروں. اس کا مطلب اللہ غیر ذمہ دار ہے, معاذ اللہ, معاذ اللہ غیر ذمہ دار ہے. ان مولویوں کو ہوا کیا ہے, جب جہنمی بننا ہوتا ہے نا تو ایسا ہی ہوتا ہے, حقیقت کیونکہ اسلام چوغے کا نام نہیں ہے, اسلام چمکیلے کا نام نہیں ہے, اسلام اونچی نیچی ٹوپی کا نہیں ہے. نصاب یہ تو حل کہتا ہے کہ اسلام لمبی سمجھ رہے؟ یہ ہے اسلام. بے شک باقی شعار ہے, بے شک باقی شیار. شعار ہے. اور یاد رکھو دوستو, 9 ٹن پیروں سے بچو. جی حضرت اعلان کر رہا ہوں میں جی 9 ٹن پیروں سے بچو, ڈرامہ باز پیروں سے. جی جی اس محفل میں کچھ, اس محفل میں وہ جلسہ کچھ, ارے وہ تو سید ہو,
ہمیں نص سادات سے انکار نہیں ہے، جی جی ہمیں نص سادات سے انکار نہیں ہے، ہمیں عقیدے سے، بے شک کیا کہہ رہا ہے؟ ہمیں اختلاف ہے عقیدے سے۔ اور سن لو جو غدار توجہ دیں گے، بڑا جملہ بڑا جملہ بڑا جملہ کہہ رہا ہوں میں، اہل کی طرف ہے ان کا شجرہ دیکھنا کہیں نہ کہیں کہیں نہ کہیں کہیں نہ کہیں ٹوٹ گیا۔ خبر ہے، تلاش کرو آپ، بے شک بے شک، تلاش کرو۔ اس سے ہے کہیں نہ کہیں، تو ڈرامہ باز تیروں سے بچو، بے شک اور ہمارے پاس تو یار تیروں کی کمی ہے بہت ہے۔ سب سے بڑا پیر مولا کا پیر مولا مولا علی۔ تیروں میں ان میرا سے بڑا کوئی پیر ہے؟ کیا کہیں؟ ان سے بڑا کوئی مشکل کشا ہے؟ کوئی نہیں، ان سے بڑا کوئی دستگیر ہے؟ کوئی نہیں، ان سے بڑا کوئی عبد اللہ ہے؟ کوئی نہیں، ان سے بڑا کوئی وجہ اللہ ہے؟ ان سے بڑا کوئی شرکت اللہ ہے؟ نہیں ان سے بڑا کوئی زہد اللہ ہے؟ ان سے بڑا کوئی مولا نہیں۔ خالد علی سے بڑا کوئی ہے؟ بے شک، جو دیا اللہ اکبر، یا رسول حیدری یا مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا کی عجیب حافظ ہے، کتاب یاد ہے نقطہ علی آج تم نصرت کے سامنے ذکر نبی کی پوشی کا نعرہ لگا رہے ہو، اگر نجف اشرف سے اشرف بدل کر آمین آمین، بے شک، من کن تو مولا۔ یہاں کیا سیاستہ کی 6 حدیثیں میں نے عرض کر دی۔ بے اگر شک، کوئی انکار کرے نا، اگر کوئی انکار کرے بحث مت کرنا، بے شک، انکار کرے بس سوچ لینا کہ امیر شام سے کہیں نہ کہیں تعلق۔ ارے وہ نام ہے پاکستان میں امیر شام کے نام پر، بے شک، توجہ ہے، کھل کے بول رہا ہوں میں۔ جی، جلوس سے فلاں، لنگرے فلاں، کیرنیے فلاں، ملیا اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ 1400 سال کے بعد اسی امیر کے گھر وہی آئی ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ 1400 سال کے بعد اسی امیر کے گھر وہی آئی ہے، وہی تو آ نہیں سکتی، الہام بھی ختم ہے۔ بے شک، تو کیا ہے، یہ ڈرامہ ہی تو ہے، ڈرامہ ڈرامہ، یہ ڈرامہ ہی تو ہے۔ حقیقت ہے، اگر بات ہندوستان کی ہوتی نا تو میں تو گزارش کرتا تاجرات ہند سے اور حکومت ہند سے کہ ان کے بیلنس رکھا جائے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ لاکھوں میں نہیں ہے، لاکھوں میں نہیں ہے، کروڑ حضرت کہاں کر اربوں خربوں کی بات ہے، اور اپنے ملک میں نہیں ہے۔ ہاں، سوئی سوئی اندرونی جہاں کوئی ہاتھ نہیں مار سکتا، دنیاوی لحاظ سے جہاں ہاتھ نہیں مار سکتا۔ 100 بات کی ایک بات، 100 نعروں کا ایک نعرہ بے شک، خدا نے ہمیں نبی دیا ہے، بے شک، پیغمبر دیا ہے۔ 1,24,000 کم و بیش، 2,24,000 کم و بیش نبیوں رسولوں کو ہم مانتے ہیں، اور نبی کے فرمان کے مطابق توجہ دیں کیا، نبی کے فرمان کے مطابق موسیٰ کے لیے ہارون کے مطابق توجہ دیں۔
हारून के मुताबिक, नबी के जबान से वसी के मुताबिक, नबी के जबान से जानशीन के मुताबिक, नबी की जबान से असदुल्लाह कहने के मुताबिक, नबी की जबान से मौला के अगर हम नबी के किसी को मानते हैं तो और ये इत्तेफाक का जुमला, जी समझौते का जुमला, 2,24,000 पैगंबरों के बाद अगर हमने अपने मोहम्मद को माना है जी, तो हमारे मोहम्मद की इज्जत घट गई क्या? क्या कहना है? वाह वाह वाह। सोचो नहीं, ये समझौते का जुमला है, समझौते का है? 2,01,24,000 पैगंबरों के बाद अगर हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह को माना तो क्या हमारे नबी की शान नहीं? तो 6 के बाद या 10 के बाद या 3 क्या 6 के बाद 3 के बाद आगे हमने अपने अली को मान लिया तो इज्जत घट गई क्या? अरे इज्जत इसलिए दुनिया नहीं बनी थी, जमा नहीं, जमीन नहीं, मकी नहीं, ये फर्श नहीं, ये धरती नहीं, कुछ भी तो ना था, आदम थे जी, आदम थे जन्नत में। तो जब सैर करते थे ना हमारे बाप, आपके बाप जी, सबके बाप, बेशक आदम सब सैर करते थे तो समझ में आता था ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह समझ में आता था, लेकिन दूसरी तरफ देखते थे तो लिखा हुआ होता था अली। जबकि कुछ न था, जी कुछ न था। फरिश्ते ने पूछा क्या पढ़ रहा है आदम? ये पार इस ताक को क्यों देखते हो आदम? क्यों देखते हो आदम? तो हजरत आदम ने कहा बस देख रहा हूँ, अली भी है, फातिमा भी है, हसन भी है, दुनिया नहीं सब कुछ वहाँ है, सब वहाँ है। तो जो मोहम्मद भी वही है, अली भी वही है, फातिमा भी वही है, तो यहाँ मांगने तुझे जब सब कुछ तय है, लेकिन दुकानदारी चलेगी कैसे चलेगी दुकानदारी? अरे चलेगी दुकानदारी, हक तो चलेगी, पेट भरेगा, हक दुकानदारी चलेगी। मन कुन तो मौला, मैं आप सबको जश्न ईद मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरी तरफ से सबको मुबारकबाद और जश्न मुबारक हो। आखिरी जुमला मैं अपनी खिताबत का अर्ज कर दूं, ये आपकी दुआओं का नतीजा है कि जोहर से पहले एक खुतबा पढ़ के आ रहा हूं मैं जी। जोहर से असर तक पढ़ा और फिर असर से मगरिब तक जी, और मगरिब से मैं यहाँ पढ़ के हाजिर हुआ हूँ। ये आपकी दुआओं का नतीजा है, इसमें कोई तारीफ नहीं है, लेकिन मैं अपने आप को बहुत ही खुशनसीब समझता हूँ कि रब ने मुझे अपने अहले बैत के लिए चुना है। और रब इतना दे रहा है, इतना दे रहा है कि कोई इंतहा नहीं है, लेकिन सच का दामन। और मौला कैसे है? मौला से मुराद मौला कायनात है जी, मौला से मुराद मौला कायनात। तवज्जो है जी, अर्ज कर दूं, वक्त हो चुका, लेकिन मैं आखिरी जुमला है, वो शायद मेरे भाई थे, नाम नहीं जानता था, उन्होंने शायद एक रास्ता दे दिया था मुझे कि 5-10 मिनट हजरत आगे पीछे जी, बड़े माजरत के साथ
मैं कर रहा हूँ जरा बाबा से बुलंद और शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली على محمد मोहम्मद وعلى آل محمد वाला आले मोहम्मद صلى الله عليه सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी वालिही वसहबी वसल्लम। बाबा से बुलंद एक बार और पढ़े اللهم अल्लाह صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلوا عليه वसहबी वसल्लम। وسلم सलातो व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम। बड़े इख्तिसार के साथ जी मौला क्या है, अली क्या है, जी कोई समझ ही नहीं सकता, ये कोई हकीकत समझ ही नहीं सकता, हकीकत है कोई समझ ही नहीं सकता रसूल के अलावा, बेशक बेशक रसूल के अलावा। बस या तो समझा होगा हजरत फातिमा, बेशक नूर है मुताला नहीं है मेरा तवज्जो से, मुताला नहीं है क्योंकि वो मुफस्सिरा है, वो मुहद्दिसा है, वो हाफिजा है, बेशक वो आबिदा है, बेशक वो फाजिला है, बेशक वो नब्बरा है, वो मुनव्वरा है, वो मुकर्रमा है, वो मोहतरम है। अरे इतना ही नहीं, वो तो मलका है, वो तो खातून जन्नत है। बेशक और इतना ही नहीं, दुनिया की कोई मोमिन औरत गैर मोमिन का तो मतलब ही नहीं बनता, बेशक गैर मोमिन का तो मतलब ही नहीं बनता। मोमिना इज़ने फातिमा के बगैर जन्नत में चली जाए, नहीं नहीं जाएगी अपने अपने घर में बेटियों से, बहनों से, बीवियों से कहना जाकर कि कनीज बनकर फख्र करो, बेशक क्या फख्र करो, कनीज बनो तो फातिमा की। बेशक अच्छा ये तो देखो कमाल है यार, हद है। जिनकी गोद में पहली वही आई, तवज्जो दे आप, एक जुमला अर्ज कर रहा हूँ, बेशक जिनकी गोद में पहले भाई पहली वही आई जी, कंबल उड़ा रही हैं क्या कहें हजरत खतीजा, क्या कहें कंबल उड़ा रही हैं हजरत खतीजा, तवज्जो है, जी वही की शुरुआत भी है जी जी, बच्चे भी हैं, बेशक अरसे दराज भी है, बेशक नबुवत का दौर देखा, पूरी किताबें छान ली, कहीं भी हमें रिवायत की शक्ल में हजरत खतीजा का नाम नहीं। कैसी बात है यार, जिनके गोद में वही आ रही है, वही का कंबल उड़ा रही है जी, अरब की शहजादी है, मलका अरब है, बेशक इससे बड़ी मालदार कोई है ही नहीं, उनकी कोई रिवायत नहीं। और जो 15 साल है, 18 साल है, 6 साल है, 5 साल है, ले रिवायत, ये पकड़ और वो पकड़ और ये पकड़, और असहाबे सुफ़ा के चबूतरे से उठा लिया, और उठाने के बाद इतनी रिवायत है कि रिवायतें भी शर्मा गई है। एक नाम से मुझे इतना जोड़ा क्यों जा रहा, एक ही नाम से क्यों जोड़ा है? रिवायतें परेशान है कि एक ही नाम है, एक ही नाम है। ये क्या है, ये क्या है मालूम है? ये उम्मी सरकार है, ये कुछ और नहीं है। बेशक ये उम्मी सरकार है जी, 1-2 साल नहीं, 80 साल, बेशक 80 साल तखत लगा, हर चौक पे, हर चौराहे पे, हर रास्ते पे मेहनत की गई है, तब जाकर ये रंग उनको मिला है। लेकिन कैसा रंग, हमारे पास तो एक ही रंग है, सूरे बकर है, क्या रब फरमाता है, सिबगतुल्लाह व मना जिसका नाम है, वाह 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 जिनके पास अल्लाह का रंग हो, अल्लाह का शेर हो, फिर कोई चीज की कमी है नहीं। लेकिन एक रोशनी दिखा रहा हूं मैं आपको, मदीना है, सन्नाटा है, आधी रात है, महब ख्वाब है, रहमतें झमाझम बरस रही है, क्योंकि मदीना है ना, बेशक क्योंकि मदीना है ना, हकीकत रसूल का रौजा है ना, आधी रात है, सन्नाटा है, खामोश पहरा है, महब ख्वाब है, इबादत गुजार भी है, तहज्जुद गुजार भी है, नवाफिल गुजार भी है, जिक्र इलाही में भी है, लेकिन सुनसान गलियां हैं, खामोश सड़कें हैं, खामोश सड़कें हैं,
ایک ندا دینے والا، توجہ توجہ، ایک ندا دینے والا، ایک آواز دینے والا آواز لگاتا ہے، ایک شہر مدینہ کے لوگوں آواز سنو، اعلان سنو، فجر کی نماز کے بعد مدینے کے باہر میدان میں جمع ہو جانا۔ پیغمبر اسلام نے سب کو طلب کیا، کیا واہ اعلان ہو گیا، اعلان ہو گیا۔ کون تھا آواز دینے والا؟ کون تھا اعلان لگانے والا؟ کون تھا ندا لینے والا؟ نام سنو گے؟ فلک پہ نہ بدر اچھا نہ ہلال اچھا، کیا نہ بدر اچھا نہ ہلال اچھا، دیکھنے والی نظر ہو تو دونوں میں بلال اچھا۔ کیا واہ بلال نے اعلان لگا دیا، فجر کی نماز ہوئی، سارا میدان بھر گیا۔ یا رسول اللہ کیوں بلایا ہے؟ نبی نے فرمایا جہاد میں جانا ہے، توجہ بڑے اختصار کے ساتھ، جہاد میں جانا ہے۔ جملوں پہ غور کرنا، بس جملوں پہ غور کرنا، بس جہاد میں جانا ہے۔ بچوں کو الگ کر دو، عورتوں کو الگ کر دو۔ اس جہاد میں کوئی عورت، نہیں کوئی مستورہ، کوئی خاتون نہیں جائے گی، کوئی بھی بچہ نہیں جائے گا، سب کو چھاٹ دیا گیا۔ نبی نے اپنے ہاتھوں سے پگڑی باندھی، توجہ دے، کیا نبی نے اپنے ہاتھوں سے پگڑی باندھی، سب کے کمر میں نبی نے پٹکا باندھا اور ایک لشکر تیار کر دیا۔ جی نبی خود جنرل بن گئے، نبی خود جنرل بن گئے، کرنل بن گئے، سپہ سالار بن گئے۔ الرحیل یعنی روانگی، چلو اعلان ہو گیا۔ نبی آگے آگے، پیچھے پیچھے تمام صحابہ، توجہ دیں گے، بے شک توجہ دیں گے، تمام صحابہ، توجہ ہے نا؟ جی پیچھے والے سن رہے ہیں؟ جی آپ اپنے جاگنے کا ثبوت دیں گے کسی سے، ہے نا؟ سن لیجیے، بس آخری بات ہے۔ آگے آگے نبی، پیچھے پیچھے صحابہ۔ ابھی میدان سے باہر نکلے ہیں نبی، سامنے سر سے پیر تک پردے میں چھپا کر اپنے آپ کو ایک عورت کھڑی ہو گئی۔ آقا ٹھہرو، آقا ٹھہرو، کیا بات ہے بولو۔ یا رسول اللہ پرسوں ترسوں ہماری شادی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، میرا شوہر آپ کے ساتھ جا رہا ہے۔ شادی ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ میں روک رہی ہوں، نہیں، میں روکنے نہیں آئی ہوں۔ گزارش یہ ہے یا رسول اللہ کہ مجھے بھی ساتھ لے چلو، کیا کہنے تاکہ میں خیمے میں کپڑے دھوں، کھانا بناؤں، برہم پٹی کروں، زخم دھوؤں۔ نبی نے فرمایا اعلان ہو گیا تو کوئی عورت نہیں جائے گی نہیں جائے گی، ٹھیک ہے آقا، نہیں جائے گی، ٹھیک ہے، آپ رسول ہیں، آپ سچ بولتے ہیں، ہم مانتے ہیں، ہمارا ایمان ہے، لیکن یا رسول اللہ اتنا کرم کرنا، میرا شوہر جا رہا ہے، 1 مہینہ 15 دن 1.5 مہینے 2 مہینے کے بعد جب بھی آپ آئیں گے نا، جب بھی آپ آئیں گے نا، مجھے میرا شوہر زندہ چاہیے۔ کیا توجہ ہے؟ جی نبی کے چہرے پہ مسکراہٹ ہے، نہ ہاں ہے نہ ہے نہ ہے۔ چل دیے، میدان میں پہنچ گئے، جنگ شروع ہو گئی، 2-4 دن جنگ ہوئی، شام ہو گئی، اندھیرا ہو گیا، مشعل جلایا گیا، نبی کا حکم ہوا ہمارے جو شہید ہوئے ہیں مجاہدین، سب کی لاشوں کو جمع کرو۔ ڈھونڈا گیا، مشعل جلا کر، روشنی جلا کر لاشوں کو ڈھونڈا گیا، سب کو دفن کر دیا۔ شہیدوں کی نماز جنازہ نہیں ہوتی توجہ دیں گے آپ؟ حقیقت شہیدوں کی نماز جنازہ نہیں ہوتی نہیں ہوتی، اور نہ ہی غسل دیا جاتا ہے، نہ ہی کفن دیا جاتا ہے۔ جو خون نکلا اس سے غسل ہو گیا، بے شک جو کپڑا پہنا وہی کفن ہو گیا، بس قبر کھودی گئی، دفنایا گیا، قبر کھودی گئی، دفن کیا گیا، سب ہو گیا۔ ہاں آقا کوئی نہیں، اب آقا کوئی نہیں بچا۔ نبی نے فرمایا ایک بار اور تلاش کر، ایک بار اور تلاش کئی مشالیں جل گئی، چپا چپا کونا کونا چھان لیا، آواز آئی ہاں یا رسول اللہ، ایک لاش ہے، لا اٹھا کر سامنے لایا گیا۔ پہچانتے ہو ابو بکر، توجہ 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 توجہ، ابو بکر پہچانتے ہو، عمر پہچانتے ہو، عثمان پہچانتے ہو، علی پہچانتے ہو، ابو ایوب پہچانتے ہو، ابو عبیدہ پہچانتے ہو، زبیر بن عوام پہچانتے ہو، علقمہ پہچانتے ہو، حذیفہ پہچانتے ہو۔ ہاں آقا یہ اسی عورت کا شوہر توجہ، شہید ہو گیا، ہاں ہاں، ارے پہچانو نا، نبی نے فرمایا ہاں ہاں آقا اسی عورت کا شوہر ہے۔ ہزاروں آنکھوں کے سامنے، ہزاروں ہاتھوں کے سامنے
सपुर्द खाक कर दिया गया। रात को कयाम रहा, रात को قیام सुबह फजर की नमाज के बाद काफिला चला। हफ्ता 10 दिन 20 दिन के बाद उसी मैदान में आ गया मदीने में जहां से گیا औरत खड़ी है। औरत खड़ी है। अहलन सलन मरहबा, अहलन सलन मरहबा। कासिद आ गया था, जंग जीत गए हैं आप, लेकिन मेरे आका रहा नहीं जाता, सहा नहीं जाता, जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। मेरे आका जल्दी करो, जल्दी बता दो कि हजारों की भीड़ में कौन से किताब में कौन से लाइट में मेरा शोहर है। नबी ने बरजस्ता फरमा दिया, तेरे शोहर का पता अबू बकर बताएंगे। तवज्जो है जी। औरत अबू बकर की तरफ, हे अबू बकर बताओ ना मेरा शोहर कहाँ है। नबी ने रुखे रिसालत को देखा, अबू बकर ने रुखे रिसालत को देखा, समझ गए कि कुछ न कुछ है, कुछ न कुछ है। अलग बात है कि हमारी रसाई नहीं, तवज्जो देंगे, रसाई नहीं, लेकिन कुछ न कुछ है। बरजस्त हजरत अबू बकर ने फरमाया, तेरे शोहर का मुकम्मल पता उमर के पास। हजरत उमर की तरफ पलटी, बताओ ना उमर, दबदबा है तुम्हारा, नाम है तुम्हारा, जलाल है तुम्हारा, बताओ ना मेरा शोहर कहाँ है। हजरत उमर ने देखा कि अबू बकर ने मेरी तरफ, अबू बकर ने मेरी तरफ, हजरत उमर ने बरजस्ता कर दिया, तेरे शोहर का सही पता उस्मान के पास। तवज्जो है جی तवज्जो है جی तवज्जो। جی جی हजरत उस्मान बताओ ना मेरा शोहर कहाँ है। हजरत उस्मान ने सोचा कि अब मेरे पास तो कोई रास्ता ही नहीं है। ہاں उंगली उठी का, तेरे शोहर का सही पता अली, کیا तेरे शोहर का صحیح بتا لی तवज्जो देंगे, तेरे शोहर का, صحیح بتا لی तेरे शोहर का علی دے सही पता अली देंगे। अली, आप अली होना, आप हसनन के बाबा होना, तवज्जो देगा, आप अली होना, جی आप हसनन के बाबा होना, आप फातिमा के शोहर होना, आप मुश्किल कुशा होना, आप फातेह खैबर होना, आप असदुल्लाह गालिब होना, आप सब कुछ होना। मेरा शोहर कहाँ है। अली को भी इशारा कर देना था, अली को भी उंगली उठा देना था, लेकिन वो तेरा शोहर, तेरा शोहर सामने सामने आखिरी आदमी है, उस है तेरा वही तेरा शोहर। फरिश्ते आ गए, रब कयामत, रब कयामत, रब गजब। क्या हुआ फरिश्तों, तेरे नबी ने लाखों की भीड़ में सपुर्द खाक किया, वो शहीद हो गया, दबा दिया गया, दिया गया, लेकिन तेरे वली ने, तवज्जो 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 तवज्जो, तेरे वली ने, तेरे नबी के दामाद ने, फातिमा के शोहर ने इसराइल जिंदा कर दिया। हम क्या करें। रब ने फरमाया, कसम है मुझे अपने किबरिया, मुझे अपने हदी, मुझे समझी होने की जहां कहा है पोजीशन करो। हैदरी یا के तबर्रुक जहाँ बातें नहीं जाते, हम भी उन लोगों से कभी मिलने नहीं जाते। یا کہ मैं मुनकरे इकरार अलीउल वलीउल्लाह दहलीज़े नजफ चूमने कूदे। ये है علی बस 18 दिन جی मैदान جی नबी कहा, کیا کہ दिखाया, चेहरा दिखाया। ए कम वक्त मुसलमानों, کیا कम वक्त मुसलमानों, जिस चेहरे को मुस्तफा ने दिखा दिया, کیا کہ वो चेहरे आज भूल रहे हो। उसी चेहरे को मानोगे तो मोमिन कहलाओ। شک
اللہ ہمیں ہدایت دے، آمین عمل کی توفیق دے آمین اور ہمیں صراط مستقیم پر قائم رکھے۔ آمین اولاد جو اپنی اولاد کو اہل بیت سے محبت نہ سکھائے وہ حق مادری نہیں ہے، بے شک وہ حق پیدری نہیں نہیں، حق پیدری حق مادری یہ ہے کہ بچوں کو روزانہ نہیں تو ایک ہفتے میں نہیں تو 15 دن میں بتانا علی کون ہے، بے شک فاطمہ کون ہے، حسن کون ہے، امام حسین کون ہے، روشنی کون ہے۔ کیا کیا کر اولاد کو دیکھنا، کبھی شکایت ہی نہیں کرو گے۔ بے شک۔ آمین ثم آمین۔ بجائے سید المرسلین بے عمل ہیں، بے شک سمت عمل جائیں گے حلوائی کی انشاءاللہ، انشاءاللہ بولو، حلوائی۔ سمت عمل جائیں گے انشاءاللہ یہ تو عید خدیر ہم ہی چھائیں گے۔ البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔